अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक। सो मैं लेकर आ चुकी हूँ आप सबके इतना ज़्यादा रिक्वेस्ट करने पर मेरा मस्त दुबई मलेशिया राना के एपिसोड 2 को जिसे हम आज पढ़ेंगे तो वो हम पढ़ते हैं इसे। लेकिन आपने अपना रिस्पॉन्स बहुत बहुत अच्छा देना है ताकि डेली हम लॉन्ग एपिसोड इस नॉवल के लेकर आते रहें। तो हम पढ़ते हैं हमारे आज वाले इस बहुत ही इंटरेस्टिंग से एपिसोड को। अमाया, क्या कर रही हो तुम यहाँ? वो भाई माफ़ कर दे प्लीज़, यही शहर से आई है, मालूम नहीं था आपके बारे में, वरना ये गुस्ताखी कभी नहीं करती। माफ़ कर दे जाजिम प्लीज़, आप कुछ कहें भी। वो कैसे अपनी सबसे अच्छी दोस्त का कोई नुकसान होने देती जो यहाँ सिर्फ इसकी खातिर आई थी। दोनों हाथ जोड़ वो हारिब से खुद ही माफ़ी मांगने लगी जिसकी नज़र सिर्फ अमाया पर ठहरी हुई थी। भाभी जी, आपका बोलना बनता नहीं। जिसने मुझे छूने की गुस्ताखी की है, माफ़ी मांगना भी तो इसी के मुंह पर जचता है। शहर की है तो क्या हुआ, तहजीब तो मौजूद होगी ही, वो तो तरबियत से मिलती है। बगैर इस पर नज़रें हटाए वो बीनी से मुखातिब हुआ। अमाया खुद इसकी आंखों में आंखें गाड़े बेखौफी से खड़ी थी। अब इसकी बात जैसे इस लड़की को मज़ीद भड़का गई। मुंह बंद रखो अपना, जब बोलने की तमीज़ नहीं। और कौन सी नामुमकिन ख्वाहिश कर रहे हो? तुम जैसे वहशी गवार इंसान से माफ़ी मांगना तौहीन है। मेरी जुती माफ़ी मांगती है तुमसे। कोई कारनामा कर रहे थे तुम जिससे रोका न जाता। आज अगर मैं ना आती तो यहाँ एक मासूम लड़की की जान चली जानी थी तुम्हारे हाथों। कुछ समझ आ रहा है तुम्हें जाहिल? नहीं समझते क्या हो तुम खुद को? हो क्या तुम जो गुलाम समझते हो सबको? सिवाय तुम्हारे सब इंसान खिलौने हैं क्या, जिन्हें कभी भी मोड़ के हिसाब से तोड़ दोगे तुम? इनके अंदर जान नहीं आई, नहीं है जज्बात। बोलो। हाँ तो वो सब भी तुम्हारी तरह के। फिर तुम कैसे अफजल हो गए? किसी से तुम्हारे नज़दीक किसी की भी ज़िंदगी बेमानी है, कभी भी जान ले सकते हो इनकी। ये इख्तियार तुम्हें किसने दिया? कोई हैसियत नहीं है तुम्हारी जो किसी की सांस रोक सको। बिना डरे वो चीखती हुई सबके सामने इसके मुंह पर बेइज्जती कर रही थी। बेनिश की तो सांसें खुश्क हो गई। आज तक ये जुर्रत किसी ने ना की जो ये शहर की लड़की कर चुकी थी। पागल हो चुकी हो क्या तुम अमाया? बंद करो ये बकवास, चलो यहाँ से। इसे बाजू से पकड़ खींचती मुसलसल बेनिश जो इसे अपने साथ चलने का कह रही थी, ज़बरदस्ती इसे अपने साथ ले जाने लगी। मगर हारिब ने अमाया का हाथ पकड़ इस कदर मजबूती से इसे अपने करीब खींचा कि बेनिश का हाथ इसकी बाजू से छूट गया। बेहद करीब थे वो दोनों। अब तमाम दूरी ख़त्म कर दी थी हारिब ने। सुबह कह रही हो तुम ये? सही कह रही हो तुम। ये होठ माफ़ी मांगने के मोहताज थोड़ी हैं, इन पर तो मोहब्बत निछावर करनी चाहिए। इन्हें तो चूमने की खातिर इस कदर खूबसूरती से बनाया गया है कि इन होठों से निकले जाने वाले लफ्ज़ भी मोहब्बत से लिपटे हुए होने चाहिए। फिर आखिर तुम क्यों इतना भड़क रही हो? पहली नज़र में ही ऐसे अल्फाज, वो भी अपने लिए। इस लड़के को जो कहा गए वो बजाय इस पर गुस्सा करने के क्या बोल रहा था। तकरीबन इसके सीने के साथ जा चिपकी थी वो। यूँ ज़बरदस्ती वो इसे अपने करीब किए कमर दबोच खड़ा था। नज़रें मुसलसल इस नकचढ़ी लड़की के चेहरे के एक एक नक्कोश को निहार रही थी। तभी तो इसके चेहरे की सबसे हंसी खूबसूरत चीज़ इसके होठों की तारीफ़ कर रहा था वो।
مگر اس شخص کے منہ سے آ رہی ڈرنک کی بدبو مایا پر اتنا تو واضح کر گئی، اس پل یہ شخص ہوش و حواس میں موجود نہیں۔ نفرت سے دانت پیچو اس کے سینے پر برے طریقے سے ہاتھ مارتی اس شخص کی گرفت سے آزادی حاصل کرنے میں جٹ گئی، جس میں فوراً ہی کامیاب ہو گئی وہ، کیونکہ مقابل نے چھوڑ دیا اسے۔ آخری بار اسے گھور وہ تیزی سے بینش کے ہمراہ قدم بڑھاتی وہاں سے چلی گئی۔ شاید اب اسے احساس ہوا، آخر ہے تو وہ ایک لڑکی ہی، جس نے انجان جگہ ایک پاگل امیر زادے سے دشمنی مول لے لی ہے، وہ شخص جو کسی کے ساتھ کچھ بھی کرنے کا حق رکھتا ہے۔ اس کی پشت کو گھورتی اس کی لو دیتی نظریں دور تک مایا کا پیچھا کرتی رہیں، اور پھر اس کے اوجھل ہوتے ہی وہ نظروں کا رخ پھیر گیا۔ تب اس کی نظر زمین پر گئی۔ وہ رومال جو شرٹ کے فرنٹ جیب میں موجود تھا مایا کے حارب کے قریب زمین پر ہی گرا تھا۔ خود وہ نیچے جھک کر اسے اٹھانے لگا تو وہاں موجود سبھی لوگ خود آگے بڑھ کر حارب کو رومال اٹھا کر دینے کی خاطر جھکے، مگر ہاتھ سے اشارہ کیے وہ سب کو روکتا۔ مایا کی چیز خود ہی اٹھائے، چہرے پر ایک طرفہ مسکراہٹ لی، آنکھیں بند کیے اسے سونگھنے لگا۔ شاید ایسی لڑکی آج سے پہلے کبھی نہیں دکھی تھی اسے، جو اس کے سامنے بولنے کی ہمت رکھتی ہو، جو اسے بغیر ڈرے باتیں سنانے کا حوصلہ رکھتی ہو۔ وہیں جب اس لڑکی سے سامنا ہو گیا اس کا تو الگ ہی محسوس ہوا رانا حارب کو۔ مایا تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ جانتی بھی ہو رانا حارب کتنا بڑا پاگل انسان ہے، اس کا غصہ کس قدر برا ہے، اس کے نام سے خوف کھاتے ہیں لوگ، اتنا ظالم ہے وہ، اور تم نے اسے ہی تھپڑ مار دیا۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، تو تم پلیز واپس چلے جاؤ، پلیز واپس گھر، اس سے پہلے وہ کچھ تمہارے ساتھ غلط کر دے۔ خوف کی بدولت بینش کے ہاتھ پاؤں سرد پڑنے لگے، اس کی آواز بھی لرز رہی تھی۔ وہ اپنے دوست کے ساتھ کچھ بھی برا ہوتا ہرگز نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ میں ایسا کچھ نہیں کرنے والی، سمجھی؟ ڈر کر بھاگنے سے بہتر ہے ایسے پاگل انسان کو اس کی اوقات یاد کرواؤں میں۔ وہ بھی باقی سب لوگوں کی طرح انسان ہی ہے نا، کہ کسی سے افضل نہیں ہے وہ۔ ضد کی بہت پکی تھی وہ، بقول اس کے اب اگر بھاگ گئی وہ تو ڈرپوک ثابت ہو جائے گی، اسی باعث وہ یہیں پر ہی رکنے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ اوف مایا پلیز سمجھو بات کو، شہر جا کر آخر خود کو کیا سمجھنے لگی ہو تم؟ 2 کتابیں پڑھنے سے تم کیا لڑکی نہیں رہی؟ جانتی نہیں ہو کیا لڑکی کی عزت کتنی انمول ہوتی ہے؟ اس کے لیے ایک جوان لڑکی ہو تم، اور ایک عورت کبھی بھی مرد کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ آج تک میں نے کبھی بھی اس شخص کو کسی لڑکی کے ساتھ ایسا کرتے نہیں دیکھا جیسا آج سب کے سامنے حارم نے تمہیں اپنے قریب کھینچا تھا۔ اگر تمہیں اغوا کر لیا تب کیا کرو گی تم؟ بینش غصے سے چیختی اسے سمجھا رہی تھی، مگر تلخ الفاظات کے ساتھ۔ بس اسے مایا کی حفاظت سے مطلب تھا، تبھی ہر طریقے سے اسے سمجھا رہی تھی وہ۔ صحیح کہا تم نے، پڑھائی کرنے سے بدلہ کچھ نہیں ہوں تو میں لڑکی ہی، مگر مجھے خود پر بھروسہ ہے، خود کا دفاع کرنا جانتی ہوں، بچا لوں گی خود کو۔ تم اپنی فکر کرو، کیسے انسان کے ساتھ شادی کر رہی ہو، جو بھوکا درندہ ہے، عورتوں کو دیکھ شیطان بن جاتا ہے، اور سب سے بڑھ کر ایسے گوار کا دوست ہے وہ، جس کے نزدیک کسی کی زندگی کی کوئی اہمیت ہی نہیں۔ مایا کو بہت غرور تھا اپنی ذات پر، والدین کا اس لڑکی کی ہر بات ماننا کچھ زیادہ ہی اسے باغی کر گیا تھا، جو یوں وہ ہر معاملے میں گھس جانا اپنا فرض سمجھنے لگی تھی۔ بے دردی سے بینش کو ڈانٹ چپ کروا دیا اس نے۔ بیٹا کہاں پر تھی تم؟ ہم ڈھونڈتے ہی رہے۔ اس کے والد اب آئے تھے۔
شادی میں جب اس کا غصہ اور موڈ دونوں ٹھیک ہو گیا۔ یہی تو تھی بابا۔ اچھا آپ یہ بتائیں ماما اور بھائی کہاں ہیں؟ وہ نہیں آئے کیا؟ گویا وہ بات ہی بدل گئی۔ ہاں وہ اصل میں دونوں بہت تھک چکے تھے، اس وجہ سے گھر آرام فرما رہے ہیں، پر مجھے تو اپنی شہزادی کے پاس آنا ہی تھا تو آ گیا اکیلا۔ وہ مسکراتے ہوئے بات کر رہے تھے جب انش کمرے میں داخل ہوئی۔ جی انکل ویسے بھی بس مہندی ختم ہونے ہی والی ہے، آپ بھی دونوں چلیں جائیں گھر آرام کریں۔ وہ فوراً بول پڑے تاکہ امایا تو کم از کم جائے یہاں سے، ورنہ کہیں مزید معاملہ خراب نہ ہو جائے۔ اس بات کا ڈر اسے سر اس بات میں ہلائے وہ امایا کو لیے چل دیے۔ کیا بات ہے بیٹا، لڑائی ہو گئی ہے کیا تم دونوں میں، جو یوں بینش نے تمہیں جانے کا کہہ دیا؟ گاڑی چلانے کے دوران اپنے گھر کی جانب جاتے انہوں نے جو محسوس کیا وہی سوال پوچھ ڈالا۔ نہیں بابا ایسا کچھ نہیں ہے، بس اس گاؤں کی جہالت نے مجھے بیزار کر دیا ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی، آج بھی صرف چیتوں میں لوگ رہے ہیں، ادھر باقی غریب لوگ تو صرف موت کا انتظار کر رہے ہیں۔ چھوٹی سے چھوٹی بات یہاں کسی کو جان سے مار دینا بالکل معمولی سا عمل ہے۔ ابھی تک اس کے دل و دماغ پر وہی بات حاوی تھی۔ ہاں تو ہم کیا کر سکتے ہیں، یہ دنیا ہے ہی ایسی۔ تم کیوں اپنا خون خوش کر رہی ہو؟ غصہ کر کے نظر انداز کرو۔ صغیر صاحب جنہیں عادت تھی ایسے ماحول کی، تبھی اپنی بیٹی کو بھی سمجھانے لگ گئی۔ گھر پہنچنے کے بعد بھی ہر سو اسے اندھیرا چھایا ہی ملا۔ بابا کیا آپ بھی اب صرف دیے جلائیں گے گھر میں، چاہے پھر اندھیرے میں ہمیں کچھ بھی کاٹ لے، نقصان ہو جائے ہمارا؟ پھر سے وہ غصہ ہونے لگی۔ امایا جو 2 دن یہاں پر رکنا ہے ہم نے، تم کیوں خاموش نہیں رہ سکتی؟ کیا تمہیں کوئی تماشا بنانا چاہتی ہو؟ پلیز سمجھو اور جاؤ اپنے کمرے میں۔ گاڑی سے نکلتے وہ ذرا سختی اختیار کر گئے۔ انہیں سب معلوم تھا، تبھی ہر تماشے سے دور رہنا چاہتے تھے۔ سوری بابا، مگر 2 دن بھی میں اپنی مرضی سے گزارنا پسند کروں گی۔ اندر داخل ہو کر لائٹ کا بٹن آن کرتی وہ سارا گھر روشن کر گئی۔ نہ جانے اس کا یہ عمل حارث کو ضد کے باعث تھا یا کچھ اور، شاید وہ اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ نہ ہی اسے کچھ سمجھتی ہے، نہ ڈر ہے اس کا، اور نہ ہی اس کی روایتوں کو اہمیت دیتی ہے۔ پلیز آپ ریلیکس کریں۔ بابا چھوڑیں یہ سب، ویسے بھی اب لائٹ نہ جلانے کا مطلب کیا ہے بھلا؟ باقی سب گاؤں والے جاہل ہیں تو کیا ہم بھی وہی سب کرنے لگے؟ شاہر خود بھی اپنی بہن کا ساتھ دیتا ہیڈ فونز کان کے ساتھ لگائے کمرے میں چلا گیا۔ گاؤں کی یہ رات تو بے حد خوبصورت تھی، ٹھنڈی ہوائیں، پرسکون ماحول، ہر سو چھائی خاموشی، مگر اس گاؤں میں رہنے والے لوگ ہرگز خوبصورت نہیں تھے۔ ان کے دل و دماغ پر اس رات کے جیسے ہر وقت اندھیرا ہی چھایا رہتا تھا، جسے ہٹانے کی وہ خود بھی ہرگز کوشش نہیں کرتے۔ اسی حال میں خوش رہتے تھے وہ۔ امایا ان سب کا سوچ افسوس کرتی بستر پر جا لیٹنے لگی کہ اچانک سے گولی چلنے کی آواز نے اس کا دل مانو بند کر دیا۔ شدید گھبرائے وہ اٹھ کر کھڑکی سے باہر جھانکنے لگی، مگر کسی بھی شور کا باہر نہ مچنا اسے اس کی غلط فہمی کا احساس کروا گیا۔ پھر سے وہ بستر پر جا کر لیٹی، نہ جانے کب وہ سو گئی۔ صبح کے 5 بجے ہمیشہ کی طرح اٹھنے کی عادی تھی وہ۔ آج بھی جاگ کر چہرہ دھوئے وہ جوگنگ پر جانے کی خاطر جوگرز پہنے کمرے سے باہر نکلی۔ مت جاؤ باہر بیٹا، یہ گاؤں ہے ہمارا، یہاں لوگ اچھا نہیں سمجھتے، لڑکیوں کو آزادی نہیں اتنی۔ صغیر صاحب ابھی نماز پڑھ کر واپس آئے تھے جب انہوں نے اپنی بیٹی کو باہر جانے سے روک دیا۔ اف بابا، اسی سوچ کو بدلنا چاہتی ہوں میں۔ شاید مجھے دیکھ اس گاؤں میں رہنے والے لوگوں کی عقل میں تھوڑی بڑھ جائے۔ آپ پلیز جائیں اور آرام کریں، میں 1 گھنٹے میں واپس آ جاؤں گی۔ وہ نٹر قسم کی لڑکی تھی، اپنی روٹین وہ ہرگز خراب نہیں کر سکتی تھی۔
तभी घर से बाहर निकलते वो आहिस्ता आहिस्ता से भागने लगी। गांव के सभी लोग खुद भी अपने अपने कामों में मगन थे। जब अमाया पर सबकी नजर गई, खवातीन जो कि दुपट्टे का एक सिरा दांतों में दबाती हंसे जा रही थी, वहीं में मर्द सिगरेट चलाए अलग ही बातें करने में मसरूफ थे। इनके लिए गोया वो जुबा ही बन गई। आप ही हमारे साथ खेलो ना। गांव के सभी बच्चे अमाया के इर्द गिर्द रश लगाते, हाथ मिलाने के साथ साथ इससे साथ खेलने की भी जिद करने लगे। ऐसी लड़की तो आज से पहले कभी नहीं देखी थी इन्होंने। ओके बच्चों, चलो फिर हम खेलते हैं, मगर कौन सा गेम आप लोग खेलना चाहते हो? इनके करीब बैठती वो प्यार से पूछने लगी। आप ही हमें पकड़े। हर बच्चे को की पसंदीदा एक ही गेम का नाम लिया इन्होंने। अरे नहीं, ये बहुत पुरानी गेम हो चुकी है। मैं एक नई गेम बताती हूँ, ठीक है? जब मैं कहूँगी स्टॉप तो आप सब ने रुक जाना है, जहाँ जहाँ भी आप लोग खड़े होंगे, और तब तक बिल्कुल नहीं हिलना जब तक मैं मूव ना कह दूँ। वो नया गेम सिखा रही थी इन्हें। हाँ हम खेलेंगे। यूँ एक्साइटेड हुए और सभी भी फ़ौरन मान गए। बच्चों के साथ इस लड़की को खेलते देख सारा गांव खुश हो जा रहा था, क्योंकि एक नया गेम जो इजाद हुआ था। इनकी नज़र में वही अब बारी अमाया के थे। जब इसे एक बच्ची ने स्टॉप कहा, वो अपनी जगह पर वैसे ही खड़ी हो गई। आज की सुबह काफ़ी खूबसूरत और रोशन थी इसके लिए, जो बच्चों के साथ इतना एंजॉय कर रही थी। वो बिल्कुल स्टैचू की तरह वो अपनी जगह पर खड़ी थी कि अचानक से बच्चों के चेहरे पर मुस्कुराहट गायब हो गई। यूँ डरी सहमी नज़रों से अमाया के पीछे देखने लगे वो गांव वाले, जो कि अपने बच्चों को इतना खुश देख खुद भी खुश हुए जा रहे थे। अचानक से वो भी डरते अपने अपने कामों में मगन हो गए। अमाया जी से खुद मर्दाना परफ्यूम का अपने सांसों में उतरना अजीब सा एहसास दिलवा गया था, मगर अपने गेम पर फोकस ज़्यादा ज़रूरी था इसके लिए। इसके बिल्कुल पीछे महरून रंग के कुर्ता और इसके ऊपर कोट पहना शख्स अमाया को बुत बने खड़े देख इसके बाल, जो कि लंबे लंबे होने के बायस कमर पर साया किए हुए थे, 2 उंगलियों से इन्हें आहिस्ता से सफ़ेद रंग की पतले से गर्दन से पीछे करता अपनी आंखों को बंद किए एक लंबी सांस भर इसके पसीने से आ रही खुशबू भी अपने अंदर उतारने को बेताब हो रहा था। किसी वजूद की गर्म सांसों को अपनी गर्दन पर पड़ते महसूस करते वो तड़प कर पलटी। अपने बिल्कुल पीछे हारिब को खड़े देख शौक होती वो तेज़ी से पीछे हुई, लेकिन एक गड्ढे में पाँव जाने के बायस वो गिरने लगी थी। पर हाथ पकड़े वो अमाया को गिरने से बचाता अपनी जानिब खींच गया। गुड मॉर्निंग मैडम जी। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। यूँ इस शख्स का अमाया को अपनी जानिब खींच इसे होश दिला गया। तेज़ी से इसे पीछे धकेलती अपने हाथ को वो साफ करने लगी, जैसे गंदा हो चुका हो। तो आज के लिए तो है, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना भी मत